بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پچھلے دو دن سے یہ آپریشن کلین اپ کر رہے ہیں۔ جو سستا جیل جو ٹی ایم اے کے لیے بدنامی کا باعث بنا ہوا تھا، اس میں جتنے بھی لوگ تھے جو غیر متعلقہ تھے یا جنہوں نے قبضے کیے تھے، ان سب کو آج ہم نے اٹھا لیا ہے۔ اس میں ایک گزارش ہے میڈیا والوں سے بھی کہ اس چیز کو عام کریں، جو پاکستانی نیشنل جس کے ساتھ پاکستان کا شناختی کارڈ ہے اور وہ چھاپری لگانا چاہتا ہے یا ریڈا لگانا چاہتا ہے، وہ ٹی ایم اے میں آئے، اپنا نام رجسٹر کرائے، اپنا شناختی کارڈ نمبر دے، ان کو ہم جگہ پرووائڈ کریں گے۔ پاکستانی نیشنل یہ صوبہ اور جو لوکل گورنمنٹ ہے ان کی یہ پالیسی ہے، جو ہماری لوکل ایڈمنسٹریشن ہے، کہ جو پاکستانی جو چھاپری لگانا چاہتا ہے، ریڑا لگانا چاہتا ہے، ان کو ہم جگہ دیں گے، وہ اپنی شناختی کارڈ لائیں، اس کے علاوہ کسی کو ہم نہیں چھوڑیں گے۔ بڑا واضح میسیج ہے۔ آج دوسرے دن ہے، ہم پورا مہینہ بھی لگے تو ہم یہ کریں گے، اور اس میں ہمارے ساتھ پولیس کا تعاون بھی ہے، میڈیا کا بھی ہے اور لوکل لوگوں کا بھی ہے۔ تو ان شاء اللہ اس جو چیز ہم نے بنائی ہے عوام کے فائدے کے لیے، تاکہ اس سے عوام فائدہ ہو۔ صفائی کے حوالے سے بتائی گئی، صفائی کی ہوگی جب یہ لوگ اٹھ جائیں گے ان شاء اللہ، کل سے اس میں سارا کلین اپ ہوگا، ساری اس کی صفائی ہوگی، اس کے بعد ان کے لیے جگہ مختص ہوگی جہاں پہ شام پہ اپنا گند پھینکیں گے اور ڈبلیو سی سی والے وہ گند اٹھائیں گے۔ یہ نہیں ہوا کہ جہاں انہوں نے سبزی بیچی اور وہیں انہوں نے گند پھینک دیا۔ ان کو جرمانہ کیا جائے گا، ان کو ایک سپروائزر مقرر کیا جائے گا، تاکہ جو ان کا گند ہو شام کو جاتے ہوئے یہ سڑک پہ رکھ جائیں اپنے تھیلے میں اور ڈبلیو سی والے اٹھا کے لے جائیں۔